السلام علیکم ناظرین، جے این نیوز ایچ ڈی کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ شہداد پور سے جے این نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سید عثمان علی کی رپورٹ کے مطابق شہداد پور میں میڈیکل اسٹور پر غیر معیاری دوائیوں کی فروخت اور زائد قیمت لیے جانے اور ناقابل فروخت دوائیں دیے جانے کی عوامی شکایت پر ڈرگ انسپکٹر ڈاکٹر خورشید نے اچانک میڈیکل اسٹوروں پر چھاپے مارے۔ اس موقع پر میڈیکل اسٹوروں پر صفائی ستھرائی کے فقدان اور دیگر بے ضابطگیوں پر نیو سویرا اور دیپک میڈیکل اسٹور کو سیل کرا دیا، جبکہ صوفی ہرا میڈیکل اسٹور سے غیر معیاری دواؤں کی شک میں دوائیاں اپنے قبضے میں لے کر لیبورٹری بھجوا دی گئیں۔ ڈرگ انسپیکٹر کے اچانک دورے کی اطلاع ملتے ہی شہر کے بیشتر میڈیکل اسٹوروں کے مالکان اپنے اسٹور بند کر کے فرار ہو گئے۔ اس دوران ڈرگ انسپیکٹر ڈاکٹر خورشید نے میڈیا سے بات کرتے کہا کہ غیر معیاری دواؤں کی فروخت کے ذریعے انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مہنگائی سے غریب عوام پہلے ہی بدحال ہیں اور مزید قیمتوں سے زائد قیمت پر دوائیں دینا عوام کے ساتھ سراسر ظلم اور زیادتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ناقابل فروخت دواؤں کا میڈیکل اسٹوروں پر فروخت ہونا جرم کے زمرے میں آتا ہے اور اس کے مرتکب اسٹوروں کے خلاف سخت ترین کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ آج کا اچانک دورہ میڈیکل اسٹوروں کو وارننگ تھی، اگر انہوں نے اپنے انداز ٹھیک نہیں کیے تو ان پر بھاری جرمانوں کے ساتھ اسٹوروں کو سیل کرنے اور لائسنس منسوخ کرنے جیسے اقدامات بھی کیے جائیں۔